رہا ہوں کہ جب کربلا کے میدان میں امام حسین علیہ السلام تنو تنہا رہ گئے، خیمے میں تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں اے میری بہن زینب میرا آخری سلام قبول کر، اے میری اماں فضا میرا آخری سلام قبول کر، اے ام کلثوم میرا آخری سلام قبول کر۔ تاریخ کہتی ہے کہ عزاداروں بیویوں کا وہ بحران وہ ہجوم تھا کہ جس سے جناب سکینہ اپنے بابا تک نہیں پہنچ پا رہی تھیں۔ تاریخ کہتی ہے کہ جناب سکینہ نے سوچا کہ ماں پھوپھی جتنے بھی لوگ ہیں سب میرے بابا کو گھیرے ہوئے گریا وداری کر رہی ہیں، آخر میں بابا تک پہنچوں تو کیسے پہنچوں۔ جناب سکینہ کی سمجھ میں آ گیا کہ میرا بابا میدان کربلا میں قتل ہونے کے لیے اپنے راہوار ذوالجناح سے جائے گا۔ تاریخ کہتی ہے کہ بچی آئی راہوار کے پاس، ذوالجناح کے پاس کھڑی ہو کر کے انتظار کر رہی ہے بابا کا۔ ادھر امام حسین علیہ السلام شہزادی زینب سے اور گھر والوں سے رخصت ہو کر کے ذوالجناح کے قریب آتے ہیں اور ذوالجناح پہ سوار ہو کر کے کہتے ہیں اے میرے عشق با وفا مجھے میری قتلگاہ تک پہنچا دے، یہ تیری آخری سواری ہے۔ لیکن تاریخ کہتی ہے کہ ذوالجناح اپنا قدم آگے نہیں بڑھاتا۔ امام حسین علیہ السلام نے کئی بار کوشش کی ذوالجناح آگے بڑھے لیکن ذوالجناح آگے کو نہیں بڑھا۔ جیسے ہی امام حسین علیہ السلام نے نیچے کی طرف دیکھا تو کیا دیکھا کہ ذوالجناح کے پیروں سے لپٹی ہوئی 4 سال کی سکینہ پہن کر رہی ہے۔ اے میرے بابا کے گھوڑے میرے بابا کو نہ لے جا، کیونکہ جو بھی صبح سے میدان کربلا میں گیا ہوا پلس کے نہ آیا۔ اے ذوالجناح میرا بابا شہید ہو جائے گا تو میں کس کسینے پہ سوؤں گی، اے ذوالجناح مجھے یقین نہ بنا۔ تاریخ کہتی ہے کہ حسین غریب اپنے راہوار سے اترے اور بیٹی کو سینے لگایا اور پوچھا اے میری سکینہ کیا چاہتی ہے۔ جناب سکینہ نے کہا اے میرے بابا جاتے جاتے پر سکینہ کی ایک تمنا ہے ایک خواہش ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے تڑپ کے کہا اے میری پچی سکینہ مجھے جلدی سے بتا دی کہ تیری آخری تمنا اور خواہش کیا ہے۔ جناب سکینہ نے کہا اے میرے بابا آپ تو قتل ہو جائیں گے لیکن یہ سکینہ کیا کرے گی۔ اے میرے بابا آخری لمحات میں چند ہی لمحے کے لیے مجھے اپنے سینے پہ سلا لو۔ تاریخ کہتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام جلدی ہوئی زمین پہ لیٹ جاتے ہیں، بیٹی کو سینے سے لگا کے پیر کرتے ہیں۔ اداکار یہاں سے نوحہ پیش کر رہا ہوں، امام حسین علیہ السلام اپنی بیٹی سکینہ کو سینے سے لگا کر کیا پہن کرتے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے انشاءاللہ نوحہ سنیں گے آپ، انشاءاللہ وعدہ ہے حق کے گریہ ادا ہوگا۔ جہاں جہاں تک میری آواز پہنچی ہے بالکل نیا نوحہ پیش کرنے جا رہا ہوں، بطور خاص توجہ کا طالب ہوں۔ حیدہ شیخ کہتے تھے بیٹی کو کلے جیسے لگا کر کچھ دے میرے سینے پہ سو جاؤ سکینہ۔ Yeah.
Good.
I'm going to go to the hospital.